औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, खावर नईम हाशमी ऑफिशियल में खैर मकदम करता हूँ आपका। आज हम जराइम की दुनिया में जाएंगे। पिछली रात नेटफ्लिक्स पे मैं एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म देख रहा था, दिल्ली क्राइम। उस फिल्म की कहानी इस तरह थी कि एक नौजवान लड़का और लड़की जो आपस में मोहब्बत करते थे, एक वीरान सड़क पे खड़े लिफ्ट का इंतजार कर रहे थे, किसी बस का इंतजार कर रहे थे, किसी टैक्सी का और किसी रिक्शा का, लेकिन कोई सवारी उन्हें नहीं मिल रही। अचानक वहां से एक बस गुजरती है। बस लड़के के इशारे पर रुकती है और वो लड़का और वो लड़की जो आपस में बहुत मोहब्बत करते थे उस बस में सवार हो जाते हैं। जब बस चल पड़ती है तो वो लड़का और लड़की देखते हैं कि उस बस में 5 लड़के सवार हैं। थोड़ी देर के बाद जब बस ने चलना शुरू किया, बस में सवार 5 लड़कों ने उन पर वहीमाना तशद्दुद करना शुरू कर दिया। तशद्दुद भी ऐसा कि जो मैंने डॉक्यूमेंट्री फिल्म में देखा उसका इजहार मैं नहीं कर सकता। तशद्दुद की इंतहा कर दी गई लड़के और लड़की पर, 5 लड़कों की तरफ। 5 लड़कों ने लड़के के सामने उसको शदीद जख्मी करने के बाद बारी बारी उसकी लवर उस लड़की के साथ रेप किया, 5 लड़कों ने। और 5वां लड़का जब रेप करता है तो रेप करने के बाद अपना एक हाथ उसके अंदर घुसेड़ देता है और अपना हाथ उसकी अंतड़ियों तक ले जाता है, उसकी आंतड़े खींच लेता है और उसके बाद मजीद जो कुछ भी हो सकता है वो करते हैं। और चलती बस से उस लड़के और उस लड़की को धक्का दे दिया जाता है। कुछ लोग इस लड़के और उस लड़की को इस जख्मी हालत में देखते हैं। पुलिस को बुलाया जाता है और ये केस मीडिया तक पहुंच जाता है। मीडिया तक केस का क्या पहुंचना था और इतना अंदोनाक वाकया था ये जो दिल्ली में पेश आया कि पूरा दिल्ली इकट्ठा हो जाता है। उस डॉक्यूमेंट्री में इस की जो कहानी है उसमें यह बताया जाता है कि पुलिस, दिल्ली की पूरी पुलिस जो है वो पूरी दयानतदारी से, खवातीन एहलकार, मर्द एहलकार पूरी दयानतदारी से उस केस का ताकुब करते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता 1 2 3 4 5 5 मुलजम गिरफ्तार कर लिए जाते। जब मैंने ये फिल्म देखी तो मुझे याद आ गया कि इसी किस्म का एक वाकया पाकिस्तान में भी हुआ था। पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद में हुआ था और वो वाकया खामोशी से दफन हो गया। उस वाकये पर ना मीडिया में कुछ आया, ना थानों में कुछ हुआ, ना पुलिस तक ये बात पहुंची, ना सोसाइटी तक ये बात पहुंची, ना हुक्मरानों तक ये बात पहुंची। नदीम शिबली साहब मेरे बड़े पुराने दोस्त हैं और वकालत के शोबे में इनका बहुत नाम है। इन्होंने उस लड़की की वीडियो बनाकर मुझे भेजी जिसमें वो लड़की बताती है कि उसके जिस्म के अंदर पूरा हाथ कैसे दे दिया जाता है और उसके साथ क्या सलूक होता है और उसकी क्या हालत है। और वो ख्याल था शिबली साहब का कि मीडिया उनकी कोई मदद करेगा, लेकिन हम उस तरीके से मदद नहीं कर सके। हमारा मीडिया उस तरीके से आजाद नहीं है जिस तरह इंडिया में मीडिया को आजादी हासिल है। तो आज मैंने अपने दोस्त एडवोकेट नदीम शिबली साहब को अपने साथ लिया है। वो ऑनलाइन हमारे साथ होंगे, टेलीफोन पे हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम नदीम शिबली साहब। जी वालेकुम सलाम भाई खावर नईम हाशमी, कैसे हैं आप? मैं नदीम शिबली साहब ठीक हूँ। कई साल गुजर गए। आप मुझे बताएंगे कि आपने मुझे एक वीडियो भेजी थी। वो वीडियो इतनी अंदोनाक और इतनी अलमनाक और इतनी खौफनाक और इतनी खतरनाक थी कि मैंने गलती से वो वीडियो कराची में अपने हेड ऑफिस भेज दी थी
اور ہیڈ آفس میں وہ ویڈیو کے ساتھ کیا سلوک ہوا مجھے سمجھ نہیں آئی، کیونکہ وہاں کا جو کرائم ونگ کا انچارج تھا اس نے مجھے بعد میں کہا جی مجھے تو ویڈیو ملی نہیں. تو اس طرح وہ ویڈیو غائب ہو گئی تھی، کیونکہ ہمارا جو آفس کا ہیڈ کوارٹر تھا وہ کراچی تھا، اور میرا خیال تھا کہ کراچی میں اس کی ایڈیٹنگ بھی ہو جائے گی، اس کی اسکرپٹنگ بھی ہو جائے گی، اور کراچی میں حکام بالا جو ہمارے ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے تھے وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی اس کو دیکھ لیں گے اور اس کو ہم ایک ایشو بنائیں گے. لیکن بدقسمتی سے وہ ایشو نہیں بن سکا تھا. تو ایک شادی تھی فیصل آباد میں، وہاں ایک رئیس ایک صنعت کار آتا ہے اور ایک غریب لڑکی جو بے حد بے پناہ حسین تھی اس کو وہ دیکھتا ہے، اس کا عاشق ہو جاتا ہے. اور ندیم صاحب اس کے بعد کیا ہوا؟ مائی ڈیئر، میرے پاس تو چونکہ آئی ایم ورکنگ فار ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان، تو میرے پاس تو اس طرح کے مختلف کیسز آتے رہتے ہیں اکثر و بیشتر. اسی طرح ایک غریب خاتون اپنی جوان بچی کو لے کر میرے پاس میرے آفس آئیں، تو انہوں نے مجھے یہ سارا اندھوناک واقعہ بتایا، اور اس کے بعد میں نے اس کیس کی پیروی کی اور اس میں ایف آئی آر لانچ کروائی فیصل آباد میں، اور اس کے بعد اس کیس کی میں نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو پروسیڈ کیا. آپ کو بھی میں نے خاتون سے ملوایا اور اس سے آپ کی بات بھی کروائی، پر انفارچونیٹلی جیو ٹی وی میں اس وقت آپ کا جاب تھا، لیکن اس کا کچھ ہوا نہیں. میں اپنے ناظرین کو بتاتا ہوں کہ وہ فیصل آباد کا صنعت کار جسے غریب گھرانے کی انتہائی حسین لڑکی ملتی ہے، وہ اس کے گھر میں جاتا ہے، اس کے گھر میں بے شمار قیمتی تحائف لے کر جاتا ہے، ان میں تقسیم کرتا ہے، ان میں پیسے تقسیم کرتا ہے اور ان سے التجا کرتا ہے کہ میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں. جب وہ گھر والے جو ہیں، وہ غریب خاندان تھا، وہ مروب ہو گئے اس سے اور اس کی باتوں میں آ گئے. انہوں نے اپنی بچی کی شادی اس صنعت کار سے با اثر فیصل آباد کے صنعت کار سے شادی کرا دی. پہلی ہی رات اس صنعت کار نے اس لڑکی سے سہاگ رات کو سوال کیا کہ اب تک تم کتنے لوگوں کو فیض یاب کر چکی ہو. وہ لڑکی ہاتھ جوڑے اپنے خاوند کے سامنے، وہ نئی نویلی دلہن، اس نے آنسو بہائے، ہاتھ جوڑے کہ میں بالکل کوری ہوں، میں کنواری ہوں، میرا کسی لڑکے سے زندگی میں کوئی کسی بھی قسم کا جنسی کسی بھی قسم کا تعلق نہیں رہا. لیکن وہ صنعت کار کہتا تھا کہ یہ میں کیسے مان جاؤں کہ اتنی حسین، اتنی جوان، اتنی بھرپور، اتنی گداز بدن والی لڑکی اور گاؤں میں رہتی ہو، غریب کی بیٹی ہو اور وہ لوگوں سے بچ جائے. تم مجھے بتاؤ کہ کتنے لوگ اب تک تمہاری زندگی میں آئے. اور یہ جب تک اس کے پاس رہی وہ لڑکی، ہر رات کو وہ اس سے یہی سوال کرتا تھا. پھر ایک دن اس نے اس پر انتہائی تشدد کیا اور تشدد کے بعد اس کو اس کے گھر بھیج دیا. اس تشدد میں یہ بات بھی تھی کہ اس نے اپنا ایک ہاتھ اس کے پیٹ کے اندر گھسیڑ دیا تھا اور اس کی آنتڑ تک چلا گیا تھا. اور وہ لڑکی جو ہے وہ انتہائی زخمی ہو گئی تھی اور اس کے ماں باپ اس کو گھر لے گئے تھے. ہاں جی، یہ تو ساری خاتون نے بات آپ سے مل کر بھی ٹیلی فون بھی کی تھی، لیکن اس کا المیہ بعد میں یہ ہوا کہ وہ خاتون بھی اور اس کی مدر بھی وہ مرڈر ہو گئی. بیوی اور اس کی ماں جو تھی وہ ان کے گھر میں ان کو قتل کیا گیا. اچھا، ماں بیٹی کو دوسری ان نون آدمی آگے اس کو فائر کر کے، ہاں جی، دونوں کو مار گئے. کیا یہ کہانی جو ہے فیصل آباد کے میڈیا میں چھپی تھی؟ بس فیصل آباد کا میڈیا بھی ایسے برابر ہی ہے. آپ کو پتہ ہی ہے میڈیا میں کیسے لوگ ہیں، خاص طور پر فیصل آباد جیسے شہر میں. ناظرین، میں شکر گزار ہوں ندیم شبلی ایڈوکیٹ صاحب کا کہ انہوں نے مجھے جو کہانی کئی سال پہلے ایویڈنس کے ساتھ بھیجی تھی اس کو انہوں نے دوبارہ اس کو ریوائیو کیا،
اس کو مکمل طور پہ یاد دلایا مجھے، اور یہ کہانی میں آپ کے سامنے لا سکا۔ ناظرین، یہ فیصل آباد کی ایک لڑکی کی کہانی نہیں، یہ پاکستان میں بے شمار غریبوں کی بیٹیوں کی کہانی ہے جو ہمارے سامنے نہیں آتی۔ بے شمار کہانیاں میرے پاس بھی ہے۔ آپ کو ندیم شبلی صاحب نے بتایا کہ ان کے پاس ان کہانیوں کے کتابوں کی کتابیں ہیں۔ ایسی کہانیاں ہم آپ کے سامنے لاتے رہیں گے، اس عزم کے ساتھ کہ ہم لوگ مل کر، ہم لوگ یکسو ہو کر غریبوں کی بیٹیوں کے عزتوں کے سودے، ان کی عزتوں کی پامالی، ان کی عزتوں کی بے حرمتی، اس کا سلسلہ روک سکیں۔